G7 اجلاس، بھارتی وفد میں کرونا کی تشخیص، شرکا میں خوف کی لہر۔ G7 میٹنگ کے لیے گئے بھارتی وفد کے دو ارکان کا کرونا ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے، جس کے بعد دونوں ارکان نے خود کو قرنطینہ کر لیا۔ رپورٹس کے مطابق ترقی یافتہ G7 ممالک کے وزرائے خارجہ کا لندن میں اجلاس جاری ہے۔ اجلاس کا 2 سال بعد انعقاد کیا گیا، تاہم ناخوشگوار واقعہ اس وقت رونما ہوا جب G7 میٹنگ کے لیے گئے بھارتی وفد کے دو ارکان کا کرونا ٹیسٹ مثبت پایا گیا۔ رپورٹس کے مطابق کرونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد دونوں ارکان قرنطینہ میں چلے گئے، جبکہ G7 وزرائے خارجہ کا اجلاس شیڈیول کے مطابق جاری ہے۔ اس اہم ترین اجلاس میں برطانیہ کے سابق وزیر اعظم گورڈن براؤن اور عالمی ادارہ صحت کے سربراہ ڈاکٹر ٹیڈروس بھی موجود ہیں۔ آج اس اجلاس کا دوسرا دن ہے اور شرکا کئی اہم عالمی امور پر تبادلہ خیال جاری رکھے ہوئے ہیں، جن میں کرونا کے خلاف کوششوں کا معاملہ سر فہرست ہے۔ برطانیہ، امریکہ، کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی اور جاپان کے وزرائے خارجہ آج میانمار کی صورتحال پر گفتگو کریں گے۔ اجلاس میں لیبیا اور شام کے جنگ کے علاوہ چین اور روس سے لاحق مسائل بھی ایجنڈے میں شامل کیے گئے۔ واضح رہے کہ G7 ممالک میں امریکہ، برطانیہ، جرمنی، فرانس، اٹلی، کینیڈا اور جاپان ہیں۔ انڈیا مستقل رکن نہیں، مگر اس کے ایک وفد کو وزرائے خارجہ اجلاس میں مدعو کیا گیا تھا۔